बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 जुलाई 2025 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एक साल में 18.5 मिलियन आज़मीन हज और उम्रा ज़ायरीन की सऊदी अरब आमद हुई। सऊदी विजन 2030 के तहत अहम इनिशिएटिव पिलग्रिम एक्सपीरियंस प्रोग्राम ने 2024 की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी। 2022 के मुकाबले में सऊदी अरब में आज़मीन हज और उम्रा ज़ायरीन की आमद में 101% इजाफा देखने में आया। एसपी के मुताबिक रिपोर्ट में आज़मीन हज उम्रा ज़ायरीन के लिए खिदमात में इजाफे और उससे मुंसलिक इदारों की कामयाबियों को उजागर किया गया। रिपोर्ट में बताया गया कि 2024 में बैरून मुल्क से 1,85,00,000 से ज़्यादा आज़मीन हज और उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब आए। उनमें उम्रा ज़ायरीन की तादाद तकरीबन 17 मिलियन रही है। रिपोर्ट में बताया गया 40 से ज़्यादा सरकारी इदारों के साथ नवासी इक़दामात पर अमल दरामद किया गया और 95% शरह तमीर हासिल की गई। इन इक़दामात में ज़ायरीन के सफ़र के तमाम मराहिल जिसमें ट्रांसपोर्टेशन, मनासिक, तारीखी और मजहबी मकामात के विज़िट शामिल हैं। गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तानी कैसे रजिस्टर्ड ओवरसीज़ वर्कर बन सकते हैं। पाकिस्तान की वजारत ओवरसीज़ ने गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क जाने वाले और फिर वहाँ कानूनी हैसियत हासिल करने वाले पाकिस्तानियों को बाज़ाब्ता तौर पर ओवरसीज़ वर्कर के तौर पर रजिस्टर करने का फैसला कर लिया। दूसरे मुल्कों बिलखसूस यूरोप में रहाइश पज़ीर मुलाजमत पेशा पाकिस्तानियों के लिए लाजमी है कि वो पहली मरतबा जब पाकिस्तान आएंगे तो वो यूरोप के सफ़र से पहले वो प्रोटेक्टर लगवाएंगे। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों खासतौर पर पंजाब और KPK से हर साल लाखों नौजवान खलीजी ममालिक या दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक में रोज़गार के हसूल की ख्वाहिश लेकर निकलते हैं। उनके बरक्स एक बड़ी तादाद ऐसी होती है जो कानूनी चैनल्स की बजाय गैर कानूनी रास्तों का इख्तियार करते हैं। गुर्बत, बेरोज़गारी जैसे मसाइल के शिकार ने ये नौजवान बेहतर ज़िंदगी की तलाश में इंसानी स्मगलिंग का शिकार होकर ऐसे रास्ते इख्तियार करते हैं जो न सिर्फ ख़तरनाक हैं बल्कि जानलेवा भी हैं। इंसानी स्मगलर उनसे लाखों रुपए लेकर उन्हें ईरान, तुर्की, लीबिया और मराकश समेत कई मुल्कों के ज़रिए यूरोप की सरहदों तक पहुंचाते हैं। यह सफ़र अक्सर पैदल, कश्तियों या छुपकर ट्रकों में तय किया जाता है, जिसमें कई नौजवान अपनी जान से भी हाथ धो बैठते हैं। यूरोप पहुंचने के बाद कुछ ही साल में कानूनी हैसियत मिलने के बाद ये लोग वहाँ काम शुरू करते हैं, रहाइश हासिल करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता वहाँ के माशरे का हिस्सा बन जाते हैं। मक्का मुकर्रमा के साहली इलाके में जज़ीरा शुगैब एक नायाब हसीन मोती। मक्का मुकर्रमा के साहली इलाके रास मोहसन के मुकाबिल वाक़ई जज़ीरा शुगैब सऊदी अरब के कुदरती ख़जानों में से एक नायाब मोती की हैसियत रखता है। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक ये जज़ीरा उन लोगों के लिए एक मिसाली मुकाम है जो सुकून, कुदरती खूबसूरती और शफाफ साहिलों के मतलाशी हैं। साहिल से तकरीबन 0.4 बहरी मील के फासले पर वाक़ई ये जज़ीरा नरम और सफ़ेद रेत और शफाफ नीलगू पानियों के बायस कुदरती हुस्न की एक पुरकशिश तस्वीर पेश करता है। जज़ीरा शुगैब उन लोगों को ख़ास तौर पर अपनी जानिब अट्रैक्ट करते हैं जो गोताखोरी के शौकीन हैं, क्योंकि इसके आसपास में मौजूद मरजान की चट्टानें ज़िंदगी से भरपूर और दिलकश मनाज़र पेश करती हैं। सऊदी अरब में 80,000 से ज़्यादा कमर्शियल रजिस्ट्रेशन, ज़्यादा इदारे ख़वातीन की मलकियत। सऊदी वज़ारत तजारत ने कहा है कि 2025 की दूसरी तिमाही के दौरान 80,000 से ज़्यादा सजल तजारी जो है वो जारी किए गए हैं। SPA के मुताबिक सऊदी अरब भर में कमर्शियल रजिस्ट्रेशन की मजमूई तादाद 1.7 मिलियन से ज़्यादा हो गई। रिपोर्ट में बताया गया कि रियाद, मक्का मुकर्रमा और शर्क़िया रीजन में सबसे ज़्यादा कमर्शियल रजिस्ट्रेशन का इजरा किया गया। रियाद रीजन में 28,100, मक्का रीजन में 14,400, शर्क़िया रीजन में 12,900, कसीम रीजन में 4,900 जबकि असीर रीजन में 3,800 कमर्शियल रजिस्ट्रेशन रिकॉर्ड की गई। 3 माह के दौरान जिन इदारों को कमर्शियल रजिस्ट्रेशन जारी की गई उनमें 49% ख़वातीन की मलकियत हैं। रिपोर्ट में बताया गया इस साल की दूसरी तिमाही में 39,300 ई-कॉमर्स रजिस्ट्रेशन हुई है। रियाद, मक्का, शर्क़िया, मदीना और कसीम रीजन सरे फहरिस्त हैं। याद रहे, ई-कॉमर्स को मजबूत बनाना नेशनल ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम के टारगेट में से एक है। ई-कॉमर्स कौमी मईशत को मजबूत बनाने में अहम किरदार जो है वो अदा करती है। सऊदी अरब में जो है मास्को में सऊदी सफारतखाने की नई इमारत का इफ्तिताह किया गया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने मास्को में सऊदी सफारतखाने की नई इमारत का इफ्तिताह कर दिया है। सरकारी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक इस मौके पर मुआवन वज़ीर बराए अमूर ख़ारजा अब्दुल हादी अल मंसूरी, वज़ारत के अंडर सेक्रेटरी डॉक्टर सऊद अल साती, रूस में सऊदी सफ़ीर अब्दुर्रहमान अल हमद समेत कई ओहदेदार मौजूद थे। यादगारी तख्ती की नुकाब कशाई शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने की और नई इमारत के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा भी किया। ये इक़दाम शहरियों और गैर मुल्की विज़िटर्स को आला मेयार की खिदमात फ़राहम करने के अज़म को ज़ाहिर करता है।
ابہا فیسٹیول میں چاندی کے زیورات کی نمائش لوگوں کی توجہ کا مرکز پر گئی۔ 26ویں ابہا شاپنگ فیسٹیول کے سلسلے میں چاندی کے زیورات کی ایک نمائش دیکھنے کے لیے آنے والوں میں بہت مقبول ہو رہی ہے۔ ایس پی کے مطابق اس نمائش میں خاص طور پر نمایاں ہونے والی چیزوں میں انگوٹھیاں، بریسلیٹ، گلے میں پہننے والے ہار اور گھڑیاں شامل ہیں، جن کو انتہائی پیچیدگی کے ساتھ چاندی اور عقیق کے استعمال سے سجایا گیا ہے، جسے مقامی مارکیٹ میں طویل عرصے سے بہت پسند کیا جاتا ہے۔ علی بادشاہ نے جو چاندی اور عقیق کی تجارت میں سرمایہ کاری کرتے ہیں، سعودی پریس ایجنسی کو بتایا کہ نمائش میں آنے والوں کی بڑی تعداد قیمتی نگینوں اور جیولری کی طرف راغب رہی ہے۔ لوگوں کی خاص دلچسپی یمنی عقیق میں ہے، جبکہ ترکیاں اور اٹلی کی بنی ہوئی انگوٹھیاں اور قدرتی عقیق بھی بہت مقبول ہیں۔ علی بادشاہ کا کہنا تھا کہ لوگوں میں یوسر، امبر اور بیکلائٹ سے بنی تسبیحات بہت مقبول ہیں، جبکہ خالص چاندی کے ٹکڑے جن پر چمک لانے کے لیے روڈیم دھات کی پالش کی گئی ہو لوگوں کی توجہ حاصل کر رہے ہیں، کیونکہ مکمل تیار ہونے کے بعد چاندی کے یہ ٹکڑے ہیرے جیسے چمکدار ہو چکے ہوتے ہیں۔ سعودی مارکیٹوں میں تربوز کی آمد، موسم گرما کے آغاز کا اعلان ہے۔ سعودی عرب میں مارکیٹوں میں تربوز کی آمد باقاعدہ طور پر موسم گرما کے آغاز کا اعلان ہے۔ سرکاری خبریں ایجنسی ایس پی کے مطابق مختلف وزن اور سائز میں پائے جانے والا یہ قدرت کا انمول تحفہ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں بکثرت کاشت کیا جاتا ہے۔ ان علاقوں میں قصیم، الجوف، وادی التواسر، حائل اور ساجر کے علاوہ دیگر علاقے شامل ہیں جہاں یہ پھل بکثرت پایا جاتا ہے۔ انسانی صحت کے حوالے سے تربوز کے کئی فوائد ہیں۔ یہ پھل قدرتی گلوکوز، پروٹین، فائبر اور پانی سے عبارت ہے۔ تربوز کے گودے کا کھلتا ہوا سرخ رنگ بھی جاذبیت کی علامت ہے۔ ماہرین خوراک کا کہنا ہے تربوز محض ایک خوش ذائقہ پھل ہی نہیں بلکہ یہ پانی کا بہترین ذریعہ بھی ہے۔ اس میں 90% سے زیادہ پانی پایا جاتا ہے، جو جسم میں پانی کی کمی کو فوری پورا کرنے کے لیے ایک مثالی ذریعہ ہے۔ قصیم ریجن کے وزارت زراعت اور پانی کے ڈائریکٹر کا کہنا ہے کہ ریجن کی مرکزی مارکیٹ میں روزانہ کی بنیاد پر 180 ٹرکس تربوز کے لائے جاتے ہیں، جن میں تقریباً 2,02,500 کلو گرام تربوز ہوتا ہے۔ مارکیٹ میں تربوزوں کو فروخت کرنے سے پہلے وزارت کی ٹیمیں روزانہ کی بنیادوں پر تربوز کے نمونے حاصل کر کے ان کا جائزہ لیتی ہیں تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ اس میں کیڑے مار ادویات کے اثرات باقی ہیں یا نہیں ہیں۔ اقامہ ایکسپائر مگر خروج نہائی کی مدت ابھی باقی ہے، سفر کیا جا سکتا ہے؟ سعودی عرب کے اقامہ قوانین کے تحت سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکیوں کو چھٹی جانے یا سعودی عرب سے مستقل طور پر جانے کے لیے ایگزٹ ری انٹری یا فائنل ایگزٹ، جسے عربی میں خروج عہدہ اور خروج رہائی کہا جاتا ہے، حاصل کرنا ضروری ہے۔ خروج عہدہ کے لیے ماہانہ فیس 100 ریال ادا کرنا ضروری ہے، جبکہ فائنل ایگزٹ کے لیے کوئی فیس نہیں ہوتی، تاہم اس کے لیے شرائط بھی ہیں۔ گھریلو ملازم سائے خاص کے اقامے پر مقیم ایک شخص نے جب وزارت سے دریافت کیا اقامہ ایکسپائر ہو گیا مگر خروج رہائی کی مدت میں ابھی بھی 40 دن باقی ہیں، کیا سفر کیا جا سکتا ہے؟ سوال کے جواب میں جب وزارت کا کہنا تھا کہ خروج رہائی ویزا جاری کرانے کے بعد غیر ملکی کارکن کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے، اس دوران سفر کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اقامہ ویلڈ ہو یا ایکسپائر ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ واضح رہے، سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن، جو کہ وزارت داخلہ کا ذیلی ادارہ ہے، قوانین کے مطابق سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی لوگ جب مستقل بنیاد پر اپنے ملک جاتے ہیں تو انہیں فائنل ایگزٹ، جسے عربی میں خروج رہائی کہا جاتا ہے، حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ خروج رہائی ویزا حاصل کرنے کے بعد بنیادی شرط ویلڈ اقامہ کی ہوتی ہے، تاہم اس کے لیے ضروری نہیں کہ اقامہ کی مدت 2 ماہ سے زائد ہو۔ اگر اقامہ کی مدت میں کچھ دن باقی ہوں تو جوازات سے فائنل ایگزٹ ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ امیگریشن قوانین کے تحت فائنل ایگزٹ ویزے حاصل کرنے کے بعد کارکن کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے۔ مہلت کے ختم ہونے سے پہلے کارکن کے لیے لازمی ہے کہ وہ سعودی عرب سے ایگزٹ کر جائے۔ کارکن کے سعودی عرب سے نکل جانے کے بعد ہی جوازات کے سسٹم میں اس کی فائل کلوز کر دی جاتی ہے۔ ایسے کارکن جو خروج رہائی ویزا تو حاصل کر لیتے ہیں مگر وہ اس پر سفر نہیں کرتے اور ان کا اقامہ بھی ایکسپائر ہو جاتا ہے، اس صورت میں انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ اقامہ ہولڈر غیر ملکی جنہوں نے خروج نہائی ویزا یعنی فائنل ایگزٹ حاصل کر لیا ہو اور اس کی مقررہ 60 دن مہلت ختم ہونے سے پہلے وہ سعودی عرب سے نہیں جاتے اور مقررہ مہلت کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے، اس صورت میں ان پر 1000 ریال کا جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ خروج نہائی کے قانون کی خلاف ورزی پر عائد ہونے والا جرمانہ ادا کیے بغیر غیر ملکی کارکن کا اقامہ جو ایکسپائر ہے وہ تجدید نہیں ہو سکتا۔ جرمانے کی ادائیگی کے بعد اقامہ کی تجدید کرانا ہوگی، تاہم مقررہ 60 دن مہلت ختم ہونے اور خروج نہائی پر سفر نہ کرنے والے غیر ملکی کارکن کا اقامہ ایکسپائر نہ ہونے کی صورت میں صرف جرمانے کی مد میں 1000 ریال ادا کیا جائیں گے۔ یاد رہے، مقررہ 60 دن مہلت کے ختم ہونے سے پہلے اگر خروج نہائی ویزے کو کینسل کرا دیا جائے تو اس صورت میں جرمانہ عائد نہیں کیا جاتا۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.